وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ نَحْمَدُهُ وَنُسَلِّي عَلَى رَسُولِهِ الْكَرِيمِ أَمَّا بَعْدُ فَأَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي سورة الشعراء بسم اللہ الرحمن الرحیم طاسین میم تلک یہ آیات آیات ہیں الکتاب المبین واضح کتاب کی لعلک شاید کہ آپ باخعن ہلاک کرنے والے ہیں نفسک اپنی جان کو اللہ کہ نہیں یکونو ہیں وہ مؤمنین ایمان لانے والے ان اگر نشا ہم چاہیں ننزل ہم اتار دیں علیہم ان پر من السمائی آسمان سے آیتن کوئی نشانی فضلت تو ہو جائیں آناقہم گردنیں ان کی لہا اس کے لیے خادعین جھکنے والی وما اور نہیں یا اتیہم آتی ان کے پاس من ذکرن کوئی نصیحت من الرحمن رحمان کی طرف سے محدثن نئی الا مگر کانو وہ ہوتے ہیں انہو اس سے معرضین اعراض کرنے والے فقد پس تحقیق کذبو انہوں نے جھٹلا دیا فسیأتیہم تو ان قریب آئیں گی ان کے پاس امباؤ خبریں ما اس کی جو کانو تھے وہ بہی اس کا یستہزئون وہ مذاق اڑاتے اولم کیا بھلا نہیں یرو انہوں نے دیکھا الالارض طرف زمین کے کم کتنے ہی امبتنا اگائے ہم نے فیہا اس میں من کلی ہر قسم کے زوجن جوڑے کریم عمدہ ان بے شک فی ذالکا اس میں لآیہ البتہ ایک نشانی ہے وما اور نہیں کانا ہیں اکثرہم اکثر ان کے مؤمنین ایمان لانے والے وَإِنَّ اور بے شک ربکا رب آپ کا لہوا البتہ وہ العزیز بہت زبردست ہے الرحیم نہایت رحم کرنے والا ہے وَإِذْ اور جب نادا پکارا ربکا آپ کے رب نے موسیٰ موسیٰ کو ان کہ ایتی آؤ القوم ان لوگوں کی طرف الظالمین جو ظالم ہیں قوم قوم فرعون فرعون کے الا کیا نہیں یتقون وہ ڈرتے قالا کہا ربی اے میرے رب انی بے شک میں اخاف میں ڈرتا ہوں ان کہ یکذبونی وہ جھٹلا دیں گے مجھے وَيَدِيقُ اور گھٹتا ہے صدری سینہ میرا ولا اور نہیں ینتلقو چلتی لسانی زبان میری فَأَرْسِلْ تو بھیج یعنی نبوت الٰی ہارون طرف ہارون کے وَلَهُمْ اور ان کے لیے ہے علیہ مجھ پر ذنبن ایک گناہ فَأَخَافُ تو میں ڈرتا ہوں ان کہ یقتلونی وہ قتل کر دیں گے مجھے قالا فرمایا کلا ہرگز نہیں فذهبا پس تم دونوں جاؤ بآیاتنا ساتھ ہماری نشانیوں کے انا بے شک ہم معکم تمہارے ساتھ مستمعون خوب سننے والے ہیں فأتیا پھر دونوں جاؤ فرعون فرعون کے پاس فقولا تو دونوں کہو انا بے شک ہم رسول رسول ہیں ربی رب العالمین العالمین کے ان یہ کہ ارسل بھیج دو معنا ہمارے ساتھ بنی اسرائیل کو قالا اس نے کہا علم کیا نہیں نربی کا ہم نے پالا تجھے فینا اپنے درمیان ولیدن بچہ سا ولبثتا اور ٹھہرا تو فینا ہمارے درمیان من عمر کا اپنی عمر میں سے سنینا کئی سال وفعلتا اور کیا تو نے فعلتا کا کام اپنا
التي وہ جو فعلتا کیا تو نے وانتا اور تو من الکافرین ناشکروں میں سے ہے. قالا اس نے کہا فعلتها کیا میں نے اسے اذن تب وانا جب کہ میں من الضالین راہ بھولے ہوئے لوگوں میں سے تھا. ففررت پھر بھاگ گیا میں منکم تم سے لما جب خفتکم ڈرا میں تم سے فوہبا تو عطا کیا لی مجھے ربی میرے رب نے حکمن حکم وجعلنی اور اس نے بنایا مجھے من المرسلین رسولوں میں سے. وتلکا اور یہی ہے نعمتن وہ احسان تمنہا تم جتلا رہے ہو جسے علیہ مجھ پر ان کہ عبدتا غلام بنا رکھا ہے تم نے بنی اسرائیل بنی اسرائیل کو. قالا کہا فرعون فرعون نے وما اور کیا ہے رب رب العالمین العالمین. قالا اس نے کہا رب رب ہے السماوات آسمانوں والارض اور زمین کا وما اور جو کچھ بینہما درمیان ہے ان دونوں کے ان اگر کنتم ہو تم موقنین یقین کرنے والے. قالا اس نے کہا لمن ان کو جو حولہ اس کے ارد گرد تھے الا کیا نہیں تستمعون تم غور سے سنتے. قالا اس نے کہا ربکم رب تمہارا وربو اور رب آبائکم تمہارے آبا و اجداد کا الاولین جو پہلے تھے. قالا اس نے کہا انا بے شک رسولکم رسول تمہارا الذی وہ جو ارسلا بھیجا گیا الیکم طرف تمہارے لمجنون البتہ مجنون ہے. قالا اس نے کہا رب رب المشرقی مشرق والمغربی اور مغرب کا وما اور جو بینہما ان دونوں کے درمیان ہے ان اگر کنتم ہو تم تاقلون تم عقل رکھتے. قالا کہا لئن البتہ اگر اتخذتا بنایا تو نے الہن کوئی الہ غیری میرے سوا لأجعلنک البتہ میں ضرور کر دوں گا تجھے من المسجونین قیدیوں میں سے. قالا اس نے کہا اولو کیا بھلا اگر جئتک لاؤں میں تیرے پاس بشیء کوئی چیز یعنی دلیل مبین واضح. قالا اس نے کہا فأتی تو لے آ بہی اسے ان اگر کنتا ہے تو من الصادقین سچوں میں سے. فألقا پھر اس نے ڈالا عصاہ عصا اپنا فإذا تو اچانک ہیا وہ ثعبان اژدہ تھا مبین صریح. ونزع اور اس نے کھینچ لیا یدہ ہاتھ اپنا فإذا تو اچانک ہیا وہ بیضاء سفید چمکتا ہوا تھا للناظرین دیکھنے والوں کے لیے. قالا کہا للملأ سرداروں سے حولہ جو اس کے ارد گرد تھے انا بے شک حاذا یہ لساحر البتہ ایک جادوگر ہے علیم خوب جاننے والا یعنی ماہر. یرید وہ چاہتا ہے ان کہ یخرجکم وہ نکال دے تمہیں من ارضکم تمہاری زمین سے بسحرہی ساتھ اپنے جادو کے. فماذا تو کیا تأمرون تم حکم دیتے ہو. قالو انہوں نے کہا ارجح مہلت دو اسے واخاہ اور اس کے بھائی کو وابعث اور بھیج دو فی المدائن شہروں میں حاشرین اکٹھے کرنے والے یأتوکا وہ لے آئیں گے تیرے پاس بکلی تمام سحارن بڑے جادوگر علیم خوب جاننے والے. فجمع تو جمع کیے گئے السحرۃ جادوگر لمیقات مقرر وقت کے لیے یومن ایک دن معلوم کے. وقیلا اور کہا گیا للناس لوگوں سے حل کیا انتم تم مجتمعون جمع ہونے والے ہو لعلنا تاکہ ہم نتبعو ہم پیروی کریں السحرۃ جادوگروں کی ان اگر کانو ہوں وہ ہم وہی الغالبین غالب آنے والے. فا
فَلَمَّا تو جب جَاءَ آئے السَّحَرَةُ جادوگر قَالُوا انہوں نے کہا لِفِرْعَوْنَ فِرْعَوْن سے اَئِنَّا کیا بے شک لَنَا ہمارے لیے لَأَجْرًا واقعی کوئی صلہ ہے ان اگر كُنَّا ہوں ہم نَحْنُ ہم بھی الغالبین غالب آنے والے قالا اس نے کہا نعم ہاں وَإِنَّكُمْ اور بے شک تم اِذَن تب لَمِنَ الْمُقَرَّبِينَ البتہ مقربین میں سے ہوگے قالا کہا لَهُمْ ان سے موسیٰ موسیٰ نے الْقُو ڈالو ما جو انتم تم ملقون ڈالنے والے ہو فَأَلْقَوْا تو انہوں نے ڈالی حِبَالَهُمْ رسیاں اپنی وَعِسِيَّهُمْ اور لاٹھیاں اپنی وَقَالُوا اور انہوں نے کہا بِعِزَّتِ قسم ہے عزت فرعون فرعون کی اِنَّا بے شک ہم لَنَحْنُ البتہ ہم ہی الْغَالِبُونَ غالب آنے والے ہیں فَأَلْقَا تو ڈالی موسیٰ موسیٰ نے عَصَاهُ لاٹھی اپنی فَإِذَا تو اچانک ہیا وہ تَلْقَفُ نگل رہی تھی ما اس کو جو یا افکون وہ گھڑ رہے تھے فَأُلْقِيَا تو ڈال دیے گئے السَّحَرَةُ جادوگر ساجدین سجدہ کرتے ہوئے قالو انہوں نے کہا آمنا ایمان لائے ہم بربی ساتھ رب العالمین العالمین کے رب العالمین کے ربی رب موسیٰ موسیٰ و ہارون اور ہارون کے قالا کہا آمن تم ایمان لائے تم لہو اس پر قبل اس سے پہلے ان کہ آذنا میں اجازت دیتا لکم تمہیں انہو بے شک وہ لکبیرکم البتہ بڑا ہے تمہارا الذی جس نے علمکم سکھایا تمہیں السحر جادو فلسوف پس البتہ ضرور تعلمون تم جان لو گے لأقطعن البتہ میں ضرور کاٹ دوں گا ایدیکم تمہارے ہاتھوں کو وارجلکم اور تمہارے پاؤں کو من خلاف مخالف سمت سے ولا اصلبنکم اور البتہ میں ضرور سولی پر چڑھاؤں گا تمہیں اجمعین سب کے سب کو قالو انہوں نے کہا لا ضیر نہیں کوئی نقصان انا بے شک ہم الى ربنا طرف اپنے رب کے منقلبون پلٹنے والے ہیں انا بے شک ہم نتبعو ہم امید رکھتے ہیں ان کہ یغفرا بخش دے گا لنا ہمارے لیے ربنا ہمارا رب خطایانا خطائیں ہماری ان کہ کننا ہیں ہم اولا سب سے پہلے المؤمنین ایمان لانے والے واوحینا اور وحی کی ہم نے الی موسیٰ طرف موسیٰ کے ان یہ کہ اسری رات کو لے چل بے عبادی میرے بندوں کو انکم بے شک تم متبعون پیچھا کیے جانے والے ہو فارسلا تو بھیجا فرعون و فرعون نے فی المدائن شہروں میں حاشرین اکٹھا کرنے والوں کو ان بے شک ہاؤلائی یہ لوگ لشرزمتن البتہ ایک جماعت ہیں قلیلون کم وانہم اور بے شک وہ لنا ہمیں لغائزون البتہ غصہ دلانے والے ہیں وانا اور بے شک ہم لجمیعن البتہ سب حاضرون محتاط ہوشیار ہیں فاخرجناہم تو نکال دیا ہم نے انہیں من جنات باغات سے وعیون اور چشموں وکنوز اور خزانوں ومقام کریم اور عمدہ نفیس ٹھکانے سے کذالک اسی طرح وعورثناہا اور وارث بنا دیا ہم نے ان کا بنی اسرائیل بنی اسرائیل کو فاتبعوہم تو انہوں نے پیچھا کیا ان کا مشرقین سورج طلوع ہوتے وقت فلما پھر جب ترا آمنے سامنے ہوئی الجمعانی دو جماعتیں قالا کہنے لگے اصحاب ساتھی موسیٰ موسیٰ کے انا بے شک ہم لمدرکون البتہ پا لیے جانے والے ہیں قالا اس نے کہا کلا ہرگز نہیں انا بے شک
مَعِيَا میرے ساتھ، ربی میرا رب ہے، سَيَهْدِينِ وہ ضرور رہنمائی کرے گا میری، فَأَوْحَيْنَا تو وہی کی ہم نے، الٰ موسیٰ طرف موسیٰ کے، ان کہ ادرب مارو، بعصا کا اپنے عصا کو، البحر سمندر پر، فَانْفَلَقَ تو وہ پھٹ گیا، فَكَانَ پھر ہو گیا، کلو ہر فرقن حصہ، قَطَّوْدِ جیسے پہاڑ، العظیم بہت بڑا، وَأَزْلَفْنَا اور قریب کر دیا ہم نے، ثَمَّ اس جگہ، الآخرین دوسروں کو، وَأَنْجَيْنَا اور نجات دی ہم نے، موسیٰ موسیٰ کو، وَمَنْ اور جو، مَعَهُ اس کے ساتھ تھے، اجمعین سب کے سب کو، ثُمَّ پھر اَغْرَقْنَا غرق کر دیا ہم نے، الآخرین دوسروں کو، اِنَّ بے شک، فی ذالکا اس میں، لَآیَہ البتہ ایک نشانی ہے، وما اور نہ، کانا تھے، اکثرہم اکثر ان کے، مؤمنین ایمان لانے والے، وَإِنَّ اور بے شک، ربکا رب آپ کا، لہوا البتہ وہی ہے، العزیز بہت زبردست، الرحیم نہایت رحم کرنے والا، وَتْلُو اور پڑھ سنائیے، علیہم انہیں، نبأ خبر، ابراہیمہ ابراہیم کی، اذ جب، قالا اس نے کہا، لِأَبِی ہی اپنے باپ سے، وَقَوْمِ ہی اور اپنی قوم سے، ما کس کی، تَعْبُدُونَ تم عبادت کرتے ہو، قالو انہوں نے کہا، نَعْبُدُ ہم عبادت کرتے ہیں، اسنامن بتوں کی، فَنَظَلُّ تو ہم ہمیشہ رہیں گے، لَهَا ان کے لیے، عاکفین جم کر بیٹھنے والے، قالا اس نے کہا، حل کیا، یسمعونکم وہ سنتے ہیں تمہیں، اذ جب، تدعونا تم پکارتے ہو، او یا، ینفعونکم وہ نفع دیتے ہیں تمہیں، او یا، یدرون وہ نقصان دیتے ہیں، قالو انہوں نے کہا، بلکہ، وجدنا پایا ہم نے، آباءنا اپنے آباء و اجداد کو، کذالک اسی طرح، یفعلون وہ کرتے تھے، قالا کہا، افرأیتم کیا پھر دیکھا تم نے، ما جن کی، کنتم ہو تم، تعبدون تم عبادت کرتے، انتم تم، وآباؤکم اور تمہارے آباء و اجداد، الاقدمون پہلے، فإنہم تو بے شک وہ، عدوون دشمن ہیں، لی میرے، الا سوائے، رب رب العالمین العالمین کے، رب العالمین کے، الذی وہ جس نے، خلقنی پیدا کیا مجھے، فہوا پس وہ، یہدینی ہدایت دیتا ہے مجھے، والذی اور وہ جو، ہوا وہی، یطعمنی وہ کھلاتا ہے مجھے، ویسقینی اور وہ پلاتا ہے مجھے، وإذا اور جب، مرضت بیمار ہوتا ہوں میں، فہوا تو وہی، یشفینی وہ شفا دیتا ہے مجھے، والذی اور وہ جو، یمیتنی موت دے گا مجھے، ثم پھر، یحیینی وہ زندہ کرے گا مجھے، والذی اور وہ جس سے، اطمع میں امید رکھتا ہوں، ان کہ، یغفر وہ بخش دے گا، لی میرے لیے، خطیئتی خطا میری، یوم دن، الدین بدلے کے، ربی اے میرے رب، حب عطا کر، لی مجھے، حکمن حکم حکمت، و الحقنی اور ملا دے مجھے، بالصالحین ساتھ نیک لوگوں کے، وجعل اور بنا دے، لی میرے لیے، لسانہ زبان، ناموری، صدقن سچائی کی، فی الآخرین بعد والوں میں، وجعلنی اور بنا دے مجھے، من ورثتی وارثوں میں سے، جنتی جنت کے، النعیم نعمت بھری، واغفر اور بخش دے، لأبی میرے باپ کو، انہو بے شک وہ، کانا ہے وہ، من الضالین گمراہوں میں سے، ولا اور نہ، تخزینی تو رسوا کر مجھے، یوم جس دن، یبعثون وہ اٹھائے جائیں گے، یوم جس دن، لا ينفع نہ فائدہ دے گا، مال مال، ولا اور نہ، بنون بیٹے، الا مگر،
من جو عطا آئے اللہ اللہ کے پاس بقلب ساتھ دل سلیم سلامت کے وازلفت اور قریب لائی جائے گی الجنت جنت للمتقین متقی لوگوں کے لیے وبرزت اور ظاہر کر دی جائے گی الجحیم جہنم للغاوین گمراہوں کے لیے وقیلا اور کہا جائے گا لہم انہیں اینما کہاں ہیں جن کی کنتم تھے تم تعبدون تم عبادت کرتے من دونی سوائے اللہ اللہ کے حل کیا ینصرونکم وہ مدد کر سکتے ہیں تمہاری او یا ینتصرون وہ بدلہ لے سکتے ہیں فکبکبو تو وہ اوندھے منہ گرائے جائیں گے فیہا اس میں ہم وہ والغاوون اور بہکے ہوئے لوگ وجنودو اور لشکر ابلیسا ابلیس کے اجمعون سب کے سب قالو وہ کہیں گے وہم جب کہ وہ فیہا اس میں یختصمون وہ جھگڑ رہے ہوں گے تاللہ قسم اللہ کی ان بے شک کنا تھے ہم لفی دلالن البتہ گمراہی میں مبین کھلی کھلی اذ جب نسویکم ہم برابر ٹھہرا رہے تھے تمہیں بربی ساتھ رب العالمین العالمین کے رب العالمین کے وما اور نہیں ادلنا گمراہ کیا ہمیں الا مگر المجرمون مجرموں نے فما تو نہیں لنا ہمارے لیے من شافعین کوئی سفارشیوں میں سے ولا اور نہ صدیقن کوئی دوست حمیم گہرا فلو پسکاش انا یہ کہ ہوتا لنا ہمارے لیے کررتن ایک بار پلٹنا فنکونا تو ہم ہوتے من المؤمنین ایمان لانے والوں میں سے انا یقیناً فی ذالک اس میں لآیا البتہ ایک نشانی ہے وما اور نہ کانا تھے اکثرہم اکثر ان کے مؤمنین ایمان لانے والے و انا اور بے شک ربک رب آپ کا لہوا البتہ وہ العزیز بہت زبردست ہے الرحیم نہایت رحم کرنے والا ہے کذبت جھٹلایا قوم قوم نوح نوح نے المرسلین رسولوں کو اذ جب قالا کہا لہم انہیں اخوہم ان کے بھائی نوح نوح نے الا کیا نہیں تتقون تم ڈرتے انی بے شک میں لکم تمہارے لیے رسول رسول ہوں امین امانت دار فتقو پس ڈرو اللہ اللہ سے و اطیعونی اور اطاعت کرو میری وما اور نہیں اسألکم میں سوال کرتا تم سے علیہ اس پر من اجر کسی اجر کا ان نہیں اجریا اجر میرا الا مگر الا اوپر ربی رب العالمین العالمین کے فتقو پس ڈرو اللہ اللہ سے و اطیعونی اور اطاعت کرو میری قالو انہوں نے کہا انؤمنو کیا ہم ایمان لائیں لکا تجھ پر واتبعک جبکہ پیروی کی ہے تیری الارذلون رذیل حقیر لوگوں نے قالا اس نے کہا وما اور کیا ہے علمی علم میرا بما اس کے بارے میں جو کانو تھے وہ یعملون وہ عمل کرتے رہتے ان نہیں حسابہم حساب ان کا الا مگر الا ربی میرے رب کے ذمہ لو کاش تشعرون تم شعور رکھتے وما اور نہیں ہوں انا میں بطارد دھتکارنے والا المؤمنین ایمان والوں کو ان نہیں ہوں انا میں الا مگر نذیر ڈرانے والا مبین کھلم کھلا قالو انہوں نے کہا لئن البتہ اگر لم نہ تنتہی تو باز آیا یا نوح اے نوح لتکونن البتہ تو ضرور ہوگا من المرجومین سنگسار کیے جانے والوں میں سے سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ